الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هذا فوزا عظيما أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں پردہ نشین ماں اور بہنوں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کا موضوع بحث حقیقت صلاۃ ہے جس عبادت کو ہم نماز کہتے ہیں اس کو عربی زبان میں صلاۃ کہا جاتا ہے اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں اسے نماز نہ کہہ کر صلاۃ ہی کہا جائے لیکن یہ لفظ اس قدر زبان زدہ خاص و عام ہے کہ آدمی کوشش کرنے کے باوجود بھی اس لفظ کو ترک نہیں کر پاتا جبکہ مجوسیوں کی طریق عبادت کا نام نماز ہے تو کوشش یہ کی جائے کہ اس عبادت کو صلاۃ ہی کہا جائے صلاۃ یہ عربی کے ایک لفظ صلح سے مشتق ہے صلح کا مطلب ہوتا ہے تعلق اس کا مطلب یہ ہوا کہ نماز کے ذریعے آدمی اللہ تبارک و تعالی سے اپنا تعلق قائم کر لیتا ہے بالصلاۃ یتصل العباد باللہ تبارک و تعالی یہ ایسی عبادت ہے کہ اس عبادت کے ذریعے بندہ اپنے تعلق کو اللہ تبارک و تعالی سے قائم کر لیتا ہے بعض لوگوں نے یہ کہا کہ صلاۃ کو عربی کے لفظ صلیہ یصلہ سے مشتق مانا جائے صلیہ یصلہ کا مطلب ہوتا ہے بانس کی ٹیڑھی لکڑی کو جو ابھی کچی ہے اس کو آگ میں داخل کر کے گرم کر کے پھر اسے سیدھا کیا جائے اس کا مطلب یہ ہوا
کہ آدمی کے اخلاق و عادات، کردار، اطوار، خصائل، شمائل یہ خراب ہوں، تو اگر وہ نماز میں داخل ہو جائے تو نماز میں داخل ہونے کی وجہ سے اس کے برے اعمال، خصائل، کردار اور شمائل کی اصلاح ہو جائے گی. یہ تو تھی گفتگو لفظ صلات کے مشتق بنوں پر، کہ یہ لفظ عربی کے کن کن مادوں سے نکلا ہے. نمازیں پانچ وقتوں کی فرض ہیں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے. اس کی اہمیت کے بارے میں میں چاہتا ہوں کہ ایک بات آپ کے گوش گزار کر دوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے تو 16 یا 17 مہینے تک آپ نے بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی. اس لیے کہ جب تک آپ مکہ میں تھے تب تک اس طرح کھڑے ہوتے کہ کعبہ بھی آپ کے سامنے ہوتا اور بیت المقدس بھی آپ کے سامنے ہو جاتا تھا، اس لیے کہ ہمارا قبل اولا بیت المقدس ہی تھا. لیکن آپ کی ہمیشہ یہ خواہش رہی کہ میرا قبلہ بیت الحرام کو بنا دیا جائے. اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی اس تمنا کو، اس آرزو کو شرف قبول بخشا اور ایک نماز ہی کی حالت میں حکم دے دیا کہ اپنے چہروں کو تم مسجد حرام کی طرف پھیر لو. اس طرح قبلہ بدل دیا گیا. منافقین کو شوشوں کی تلاش رہتی تھی، ایک شوشہ مل گیا. انہوں نے اس بات کو لے کر کے یہ پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا کہ اگر پہلا قبلہ صحیح نہیں تھا تو جو لوگ اس قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہوئے مر گئے ان کی نمازوں کا کیا ہوا. کچھ مسلمان بھی اس پروپیگنڈے سے متاثر ہوئے. اللہ تبارک و تعالی نے آیت نازل فرمائی، فرمایا وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تمہارے ایمان کو ضائع کرے. غور کریں، یہاں اللہ تبارک و تعالی نے نماز کو ایمان کہا ہے. سوال یہ تھا کہ ہماری نمازوں کا کیا ہوا، جواب یہ اللہ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے گا. صلات بین ہی ایمان ہے. اور یہ نکتہ بھی معلوم ہوا کہ ایمان گھٹتا بڑھتا رہتا ہے. اگر صلات کو ایمان کہا گیا ہے تو کچھ لوگ صلات پر زیادہ توجہ کرتے ہیں، کچھ لوگ سست ہوتے ہیں، کچھ لوگ تہجد گزار ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو جیسے جیسے وہ نمازوں کے اندر اضافہ کرتا جائے گا اللہ تبارک و تعالی سے قریب ہوتا جائے گا. ما زال عبدی یتقرب الی بالنوافل، جیسے جیسے آدمی نمازیں پڑھتا رہتا ہے، نوافل پڑھتا رہتا ہے، اپنے رب سے قریب ہوتا جاتا ہے، اس کا ایمان بڑھتا رہتا ہے. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ ایمان گھٹتا بڑھتا ہے، اس لیے کہ اللہ نے صلات کو ایمان کہا ہے. اور وہ لوگ جو صلات کے تارک ہیں در حقیقت ان کے پاس ایمان نہیں. آئیے وہ احادیث کریمہ بھی دیکھ لیں جن کے اندر نماز کی، صلات کی فضیلتیں آئی ہیں. ایک حدیث اس طرح ہے، وان علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال من کان آخر کلام النبی صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، رواہ ابن ماجہ فی کتاب الجنائز. حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث پاک کو کتاب الجنائز میں لائے اور راوی حضرت علی ابن ابی طالب ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری کلام، آپ کی آخری بات یہ تھی،
الصلات نماز کا خاص خیال رکھنا, وما ملکت ایمانکم اور ان لوگوں کا خاص خیال رکھنا جو تمہارے تحت ہیں. اب تمہارے تحت یا تو تمہاری بیویاں ہیں یا تمہاری لونڈیاں ہیں, تمہاری نوکرانیاں ہیں. اس عموم کے اندر وہ تمام لوگ آگئے جو انسان کے ماتحت ہوا کرتے ہیں, خاص طور سے انسان کی بیوی اور انسان کی لونڈی نوکرانی. تو نماز کا خاص خیال رکھنا اور جو تمہارے ماتحت ہیں خاص طور سے تمہاری بیویاں تمہاری لونڈیاں, ان کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک کرنا, ان کو تکلیف مت پہنچانا, ان کو نہیں ستانا. نالائق اولاد بھی ہو ناخلف اولاد بھی ہو تو اپنے بزرگوں کی ایسی بات کو جو انہوں نے مرتے وقت کہی ہو بڑا لحاظ بڑا پاس رکھتے ہیں. لیکن یہ مسلمانوں کی بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انتقال فرماتے وقت جس بات کی خاص تاکید کی تھی کہ اس سے غافل مت ہونا, آج مسلمان انہی چیزوں سے انتہائی غافل ہیں. یہ ہمارے نالائق ہونے اور ہمارے ناخلف ہونے کی دلیل ہے. آئیے ایک اور حدیث صلاۃ کی فضیلت پر دیکھ لیں. حدیث اس طرح ہے, وان ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت جابر یقول سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان بین الرجل وبین الشرک والکفر ترک الصلاۃ. رواہ مسلم فی کتاب الایمان. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الایمان میں لائے ہیں. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے یہ فرماتے سنا کہ آدمی کے درمیان اور شرک اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے. مشرک نماز نہیں پڑھتا, کافر نماز نہیں پڑھتا. اب مسلمان بھی اگر نماز کو چھوڑ دے تو اس میں اور ایک کافر اور مشرک کے اندر کوئی فرق نہیں رہ جائے گا. کافروں اور مشرکوں اور مومنوں کے درمیان فصل کرنے والی چیز, امتیاز کرنے والی چیز صرف اور صرف نماز ہے. تیسری حدیث, اس کو حضرت امام ابن ماجہ رحمت اللہ علیہ کتاب الصلاح کے اندر لائے, علامہ البانی نے اس کو صحیح کہا ہے. حدیث اس طرح ہے, وان انس ابن حکیم الزبی قال قال لی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اذا اتیت اہل مصرک فاخبرہم انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اول ما يحاسب به العبد المسلم يوم القيامه الصلاه المفروضه فان اتمها والا قيل انظروا هل له من تطوع فان كان له تطوع اكملت الفريضه من تطوعه ثم يفعل بسائر الاعمال المفروضه كذلك. رواه ابن ماجه في كتاب الصلاه وقال الالباني هذا حديث صحيح. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حضرت انس ابن حکیم ضبی کہتے ہیں کہ انہوں نے مجھ سے کہا کہ جب تم اپنے شہر جانا تو لوگوں سے یہ کہہ دینا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے کہ قیامت کے دن مسلمان بندے سے سب سے پہلے فرض نماز کے بارے میں محاسبہ کیا جائے گا. اگر اس کی نماز پوری نکلی تب تو کوئی بات نہیں, فَإِنْ أَتَمَّهَا اگر اس کی نماز کامل نکلی تب تو کوئی بات نہیں, وَإِلَّا قِيل ورنہ کہا جائے گا کہ اس کی نمازوں کے اندر کچھ کمیاں ہیں, کچھ خامیاں ہیں, کچھ نقائص ہیں, تو ذرا دیکھو کہ کچھ نفلی نمازیں بھی ادا کی ہیں, کچھ سنتیں بھی پڑھی ہیں, نوافل بھی پڑھی ہیں, تہجد بھی ادا کیا ہے, اشراق وغیرہ پڑھا ہے, ذرا دیکھو. انظروا هل له من تطوع, فرض نمازوں کے علاوہ بھی کچھ عبادتیں اس کے پاس ہیں کہ اس کی فرض نمازوں کے نقائص کو
اور عیوب کو خامیوں اور خرابیوں کو دور کیا جا سکے. فَإِنْ كَانَ لَهُ تَطَوْعٌ اگر اس کے پاس نفلی نمازیں ہوں گی تو اُکْمِلَتِ الْفَرِيضَةُ مِنْ تَطَوْعِهِ تو اس کی فرض نمازوں کو کامل بنا دیا جائے گا اس کی نفلی نمازوں کے ذریعے. اور اسی طرح تمام فرض عملوں کے بارے میں کیا جائے گا. اگر زکوٰۃ کے اندر کمی ہے تو اللہ دیکھے گا کہ اس کی زکوٰۃ کے اندر کمی ہے تو فرشتوں کو حکم دے گا ذرا دیکھو اس کے پاس نفلی صدقات وغیرہ بھی ہیں. زکوٰۃ جو کہ فرض تھی اسے تو ادا کیا ہی کرتا تھا, اب ذرا دیکھو کہ اس نے نفلی صدقات وغیرہ بھی کیے ہیں تاکہ زکوٰۃ کے اندر جو خامیاں اور خرابیاں رہ گئی تھیں نفلی صدقات کے ذریعے اس فرض عبادت کو جو مالی عبادت ہے اس کی تکمیل کی جا سکے. اسی طریقے سے حج کے اندر اگر کوئی کمی ہے تو اس کے نفلی حج وغیرہ دیکھے جائیں گے. تمام فرض عملوں کے ساتھ ایسا ہی کیا جائے گا. یہ حدیث اولاً تو یہ بتا رہی ہے کہ نماز سب سے اہم عبادت ہے, توحید کے بعد اسی کا نمبر ہے, اور قیامت کے دن سب سے پہلے اسی کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اور دوسرا مسئلہ یہ نکلا کہ فرض نمازوں کے علاوہ آدمی کو نفلی عبادتوں کی طرف بھی توجہ کرنی چاہیے, اس لیے کہ اگر فرض عبادتوں کے اندر کچھ خامیاں رہ گئیں کچھ کمیاں رہ گئیں تو نفلی عبادات کے ذریعے ان کمیوں کو اور ان نقائص کو پورا کیا جائے گا. یہاں ٹھہر کر ایک سوال کا جواب لے لیتے ہیں. ایک روایت کے اندر یہ آتا ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے خون کے بارے میں قتل کے بارے میں سوال کیا جائے گا, قتل کے بارے میں محاکمہ ہوگا, قتل کے بارے میں محاسبہ ہوگا. وہ روایت کہاں ہے؟ روایت اس طرح ہے, وعن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان ما يحکم بین العباد یوم القیامت فی الدماء, رواہ ترمذی فی کتاب الدیات, جہاں دیات کا بیان ہے وہاں حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو لائے. کتاب الدیات کے اندر یہ روایت حضرت عبداللہ ابن مسعود سے موجود ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے بندوں کے درمیان جس چیز کے بارے میں فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا وہ فیصلہ خون کے بارے میں ہوگا. ایک حدیث بتا رہی ہے کہ نماز کے بارے میں سب سے پہلے محاسبہ ہوگا, اور یہ حدیث بتا رہی ہے کہ سب سے پہلے خون کے بارے میں فیصلہ ہوگا. بظاہر دونوں حدیثیں متعارض ہیں. جواب اس کا یہ ہے کہ عبادات کے معاملے میں سب سے پہلے نماز ہی کے بارے میں محاسبہ ہوگا, حقوق اللہ میں سب سے پہلے نماز کے بارے میں محاسبہ ہوگا, اور حقوق العباد کے تعلق سے سب سے پہلے خون کے بارے میں فیصلہ ہوگا. لہذا دونوں حدیثوں میں کوئی تعارض نہیں ہے. اب آگے بڑھتے ہیں, نماز کی اہمیت دیکھ لیتے ہیں. نماز کتنی اہمیت کی حامل ہے؟ حدیث اس طرح وان انس رضی اللہ تعالی عنہ انہ سمع ابا ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو ان نہرا بباب احدکم یغتسل فیہ کل یوم خمسا ما تقول ذلك يبقي من درنه قالوا لا يبقي من درنه شيئا قال فذلك مثل الصلوات الخمس التي يمحو الله به الخطايا رواه البخاري في كتاب الصلاه في باب مواقيت الصلاه. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو کتاب الصلاه جہاں وقتوں کا بیان ہے نمازوں کے وہاں اس کو لائے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ذرا بتاؤ کہ کوئی ایسا آدمی ہے جس کے گھر کے سامنے سے ایک نہر نکلتی ہے
اور اس نہر کے صاف و شفاف پانی کے اندر ہر روز پانچ مرتبہ نہاتا ہے تو بتاؤ اس کے بدن کے اوپر میل کچل رہ جائے گا, درن رہ جائے گا؟ تو لوگوں نے فرمایا کہ اللہ کے رسول, اس کے بدن پر میل کچل نہیں رہے گا. آپ نے فرمایا یہی حال پانچوں نمازوں کا ہے, ان پانچوں نمازوں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے خطایا معاف کرے گا, لوگوں کے گناہ معاف کرے گا. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ نمازوں کے ذریعے لوگوں کے خطایا, لوگوں کے گناہ اللہ تبارک و تعالی معاف کرتا ہے. جیسے آدمی نہر میں پانچ مرتبہ نہائے تو بدن کے اوپر میل کچیل نہیں رہ جائے گا, وہ مال میل کچیل سے صاف ہو جائے گا, ایسے ہی اگر آدمی پانچوں نمازوں کی محافظت کرتا ہے تو گناہوں سے بالکل پاک کر دیا جائے گا, دھل دیا جائے گا. لیکن اس کے لیے ایک شرط ہے, نماز اسی طریقے سے ادا کرنا ہے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے, ادا کی ہے. دلیل ملاحظہ. ان ابی قلابہ حدثنا ابو سلیمان مالک بن الحویرث قال, یہ سند ہے حدیث کی. ان ابی قلابہ حدثنا ابو سلیمان مالک بن الحویرث رضی اللہ تعالی عنہ قال قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوا کما رأیتمونی اصلی فاذا حضرت الصلاۃ فلیؤذن لکم احدکم ولیؤمکم اکبرکم. رواہ البیہقی فی السنن الکبریٰ. حضرت امام بیہقی اس حدیث پاک کو سنن الکبریٰ میں لائے ہیں, یہ سنن الکبریٰ کے الفاظ ہیں اور پوری حدیث ریفر کر دی گئی ہے. حضرت ابو قلابہ سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم سے حدیث بیان کیا ابو سلیمان نے. ابو سلیمان کہتے ہیں کہ مالک ابن حویرث جو صحابی ہیں, یہ وہی صحابی ہیں جو رفع الیدین کی روایت کرتے ہیں. مالک ابن حویرث یہ کبھی مان لائے؟ سن 9 ہجری کے اندر ہی مان لائے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک سال کے بعد انتقال ہو گیا. تو یہ راوی جو رفع الیدین کی روایت سن 9 ہجری کے اندر کرتا ہے, رفع الیدین منسوخ کب ہوا؟ کیسی دھوکہ دڑی پھیلی ہوئی ہے. جب کچھ سمجھ میں نہیں آتا تو کہتے ہیں یہ چیز منسوخ ہے. بھائی نسخ کے لیے بھی دلیل ہونی چاہیے. کوئی چیز پہلے تھی بعد میں نہیں رہی, بعد میں نہیں رہی اس کا ناسخ کیا ہے, اس منسوخ کا ناسخ کیا ہے؟ تو حضرت ابو قلابہ روایت کرتے ہیں کہ ہم سے حدیث بیان کیا ابو سلیمان نے, وہ کہتے ہیں کہ ہم سے بیان کیا مالک ابن حویرث نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کہا, قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے فرمایا کیا, صلوا کما رأیتمونی اصلی, تم لوگ ویسے ہی نماز پڑھو جیسا کہ تم مجھے پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو. یہ حکم کس کے لیے ہے؟ یہ حکم دنیا کے تمام مسلمانوں کے لیے ہے, عرب والوں کے لیے بھی ہے, عجم والوں کے لیے بھی ہے, مدینہ والوں کے لیے بھی ہے, مکہ والوں کے لیے بھی ہے, ہندوستان والوں کے لیے بھی ہے, پاکستان والوں کے لیے بھی ہے, اندلس والوں کے لیے بھی ہے, دنیا کے تمام لوگوں کے لیے. اور کب تک کے لیے یہ حکم ہے؟ قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے ہے. اب سوال یہ ہے کہ نبی نے تو یہ کہا کہ نماز تم سب جو میرے زمانے میں ہو وہ بھی سن لو, جو بعد میں آنے والے ہو وہ بھی سن لو, جو قیامت کے قریب آنے والے ہیں وہ بھی سن لیں, کہ اسی طریقے سے نماز پڑھنا ہے جس طریقے سے مجھے تم لوگوں نے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. بعد میں آنے والے دیکھیں گے کیسے؟ ہم لوگوں نے دیکھا ہے نہیں دیکھا ہے؟ کن لوگوں کے کہنے کے اوپر ہم یہ عمل کر رہے ہیں؟ مکہ اور مدینہ میں موجود صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے کہنے کی وجہ سے ہم ایسا کر رہے ہیں, ہم نے تو دیکھا نہیں ہے. گویا کہ یہ رویت سمعی ہے, اور رویت سمعی اس حدیث پاک سے معتبر قرار دی جا رہی ہے, اور اس حدیث سے معتبر مانی جا رہی ہے. صلو کما رأیتمونی اصلی, تم لوگ اسی طرح نماز پڑھو جس طریقے سے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو, ہم نے تو دیکھا نہیں. اس کا کیا مطلب ہوگا؟ وہی مطلب ہوگا جو ابھی میں نے بیان کیا. اور آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب نماز کا وقت آ جائے, فاذا حضرت الصلاۃ, نماز کا جب وقت آ جائے تو تم میں سے ایک آدمی اذان دے, اور تم میں جو بڑا ہو وہ امامت کرے. اس میں ترتیب ہے. حنفیہ نے تو بہت لمبی فہرست بنائی ہے. پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ ان میں سب سے بڑا عالم کون ہے, اس کے بعد یہ دیکھا جائے گا اس میں سب سے بڑا قاری کون ہے, یہ دیکھا جائے گا کہ سب سے بڑا عمر میں کون ہے, اس کے بعد یہ دیکھا جائے گا
کہ ان میں سب برابر ہے تو ان میں سے بیوی کس کی سب سے زیادہ حسین ہے. اللہ اکبر, ایک لمبا سلسلہ. انا للہ وانا الیہ راجعون. فاذا حضرت الصلاۃ فلیؤذن لکم احدکم ولیؤمکم اکبرکم, رواہ البیہقی فی السنن الکبریٰ, کہ جب نماز کا وقت آ جائے تو ایک آدمی اذان دے اور تم میں سے جو بڑا ہو امامت کرے. استدلال یہ کرنا تھا کہ نماز وہی مقبول ہوگی جو نبی کے طریقے پر پڑھی گئی ہو. اگر نبی کے طریقے پر نماز نہیں پڑھی گئی ہے تو ہم تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی وہ نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی, لیکن اتنا کہیں گے کہ یہ نماز خلاف سنت ہوئی ہے. بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں آمین بالجہر اگر نہ کیا جائے تو, رفع الیدین اگر نہ کیا جائے تو نماز ہوگی کہ نہیں ہوگی. ہم نہیں کہتے نماز ہوگی کہ نہیں ہوگی, ہم وہی کہیں گے جو حضرت حذیفہ نے کہا ہے. حضرت حذیفہ نے کیا کہا ہے, روایت اس طرح ہے. وعن حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ انہ راى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده فلما قضى صلاته قال له حذیفہ ما صليت واحسبه قال لو مت مت على غير سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, رواه البخاری فی کتاب الصلاۃ. حضرت امام بخاری حدیث پاک کو ایسی کتاب الصلاۃ کے اندر لائے, حضرت حذیفہ نے دیکھا کہ ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے, نہ رکو برابر کر رہا ہے نہ سجدے برابر کر رہا ہے, تعدیل ارکان کر ہی نہیں رہا. ہمارے یہاں تعدیل ارکان نماز کے لیے شرط ہے, اگر تعدیل ارکان نہ پایا جائے تو اذا فات الشرط فات المشروط, اگر شرط نہیں ہے تو مشروط بھی نہیں, نماز نہیں ہوگی. تو وہ رکو سجدے برابر نہیں کر رہا تھا, جب نماز ختم کر چکا تو حضرت حذیفہ نے اسے بلایا کہا کہ کیا کر رہے تھے, نماز پڑھ رہا تھا. بولے ایسی نماز, تو نے نماز نہیں پڑھی. اور آخر میں آپ نے فرمایا لو مت مت علی غیر سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر تو ایسی نماز پڑھتے ہوئے مر گیا تو کم سے کم تیری موت تو سنت رسول پر نہیں ہوگی. یہ روایت بخاری میں اتنی ہی ہے, لیکن مسند احمد میں قدر تفصیل ہے. مسند احمد میں یہ ہے کہ حضرت حذیفہ نے اس آدمی سے پوچھا یہ نماز کتنے سالوں سے تو پڑھ رہا ہے, اس آدمی نے کہا اس طریقے کی نماز میں 40 برسوں سے پڑھ رہا ہوں. حضرت حذیفہ نے فرمایا 40 سال سے تو نے نماز نہیں پڑھی. تو نماز اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہیں ہے تو وہ نماز خلاف سنت ہے, سمجھو ہوئی ہی نہیں. نماز کی فضیلت پر ایک اور دلیل, کون نہیں چاہتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت جنت میں نصیب ہو. تو اگر کسی آدمی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت, صحبت نبوی, رفاقت رسول مطلوب ہو تو اسے کیا کرنا ہے, روایت دیکھیے. مار ربیعہ بن کعب الاسلمی رضی اللہ تعالی عنہ قال کنت ابیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فآتیہ بوضوئہ وبحاجتہ فقال صلنی قلت فانی اسالک مرافقتک فی الجنہ فقال وغیر ذلك قلت هو ذاک قال فاعنی علی نفسک بکثرت السجود, رواہ مسلم فی کتاب الوضو. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الوضو کے اندر لائے. حضرت ربیعہ ابن کعب اسلمی فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سوتا تھا, اور جب آپ کو وضو کی ضرورت پڑتی تو میں پانی لا کر دے دیتا. آپ حاجت کے لیے جانا چاہتے پیشاب پاخانے کے لیے تو میں پانی لے کر کے آپ کے ساتھ چلتا اور آپ مجھ سے پانی لے لیتے اور آگے بڑھ جاتے. ایک دفعہ آپ نے بڑے پیار سے مجھ سے کہا سلنی, اسے کچھ مانگو. انہوں نے دیکھا موقع بہت اچھا ہے, نبی نے خود کہہ دیا ہے مانگو. کہنے لگے کہ اللہ کے رسول مانگوں, جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں, مجھے آپ کی رفاقت چاہیے جنت کے اندر, میں جنت میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. دنیا نہیں مانگا, انہوں نے مانگا تو رفاقت نبوی مانگی, مانگی تو صحبت نبوی مانگی جنت کے اندر. اس سے پتا چلتا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین جنت سے کتنی محبت کرتے تھے, رسول سے کتنی محبت کرتے تھے, اور آخرت کو ہمیشہ کس طرح پیش نظر رکھتے تھے, اور آخرت کو دنیا پر کس طرح مقدم کرتے تھے, اور دنیا پر آخرت کو کس طرح ترجیح دیتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے علاوہ کوئی چیز مانگو, بہت بڑی چیز ہے یہ, کوئی بڑی کوئی چیز اس کے علاوہ مانگو. کہا نہیں اللہ کے رسول مجھے یہی چاہیے. قلت ہوا ذاک, اب آپ بولے ہیں سلنی تو مجھے بس یہی چاہیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ جاؤ میں نے دے دیا. مشرک جو ہے یہی رک جاتا ہے استدلال پر, کیا بولتا ہے, دیکھو
نبی باتائے الہی مختار کل ہے، جس کو چاہے دے جس کو چاہے نہ دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قاسم ہے اور اللہ موتی ہے، اللہ دے رہا ہے رسول بانٹ رہا ہے. اب جو لینا ہو در مصطفیٰ سے لے لو. یہ استدلال طاہر القادری کا ہے جو اس زمانے کا سب سے بڑا فتنہ ہے. اب بتائیے انما انا قاسم واللہ یعطی، جیسا کہ میں اس کا جواب ایک دوسرے موقع کے اوپر دوں گا، ایک دوسرے ٹاپک کے اوپر بحث کرتے ہوئے، کہ جہاں یہ حدیث آئی ہے وہاں مال غنیمت کا بیان ہے. ایک خاص واقعے سے عام کے اوپر استدلال کرنا ایک طریقے سے حدیث میں تحریف ہے جو طاہر القادری نے کی ہے، اور یہ بہت بڑی جرات ہے. یہاں بھی وہی معاملہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص موقع کے اوپر اپنے خادم سے کہا کہ کچھ مانگو، خادم نے مانگ لیا. اس سے اس خاص واقعے سے عموم کے اوپر استدلال کرنا حدیث کے اندر تحریف کرنے کے مرادف ہے. اور نبی نے یہ نہیں کہا کہ تو نے جو مانگا وہ میں نے دے دیا، بلکہ آپ یہ فرما رہے ہیں فَأَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَتِ السُّجُودِ، زیادہ نمازیں پڑھ کے زیادہ سجدے کر کے تو اپنے اوپر میری مدد کر. یعنی نبی بھی محتاج ہے اس بات کا کہ اس کی مدد کی جائے زیادہ نمازیں پڑھ کر کے، کہ کل قیامت کے دن نبی سفارش کرتے ہوئے کہے کہ اے اللہ تیرے اس بندے نے بہت زیادہ تیری عبادت کی ہے. ایک طریقے سے نبی کو درخواست کرنے کا موقع ملے گا، سفارش کا ایک نقطہ مل جائے گا. اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ نبی باتائے الہی مختار کل ہے. جو ایسی حدیثوں سے اس طریقے کا استدلال کرے، در حقیقت شرک کے مرض نے اس کے دل میں راہ پا لی ہے، بلکہ شرک نے اس کے دل میں گھر بنا لیا ہے، ٹھکانہ بنا لیا ہے. استدلال یہ کرنا ہے کہ جنت میں اگر رفاقت نبوی چاہیے، صحبت نبوی چاہیے، تو زیادہ سے زیادہ آدمی نمازیں پڑھے. آگے بڑھتے ہیں. ایک ہے وہ آدمی جو نماز کا سرے سے انکار کر دیتا ہے کہ شریعت میں نماز کا کوئی تصور نہیں ہے، ایسا آدمی کافر ہے. اگر اس کا یہ اعتقاد ہو کہ اسلام میں نماز کا کوئی ویلو نہیں ہے، کوئی اہمیت نہیں، تو ایسا آدمی کافر ہے. یا نماز کو مانتا ہے لیکن نماز کی تاویل کرتا ہے کہ نماز جو ہے پانچ اوقات جو ایک مخصوص طریقے سے پڑھی جاتی ہے، یہ نماز کا مفہوم نہیں ہے، بلکہ نماز کا مطلب ہے لوگوں کی فلاح و بہبود. نماز کا مطلب ہی دوسرا بتاتا ہے، ایسا آدمی بھی کافر ہے. تو جو شخص دل سے نماز کی فرضیت کا انکار کر دے وہ بھی کافر. نماز کے لفظ کو مانتا ہے مگر اس کی تاویل کرتا ہے، ایسا مؤول بھی کافر ہے. تیسرا شخص وہ ہے جو نماز کو فرض مانتا ہے لیکن نماز کا تارک ہے، ایسا آدمی عملی کافر ہے. اتنا ہی کہوں گا، عملی کافر ہے. اس لیے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب باندھا ہے، باب و کفرین دون کفرین. اب ایسا آدمی جو نماز کی فرضیت کا دل سے قائل ہے، عملاً نماز کا تارک ہے، تو ایسا آدمی عملاً کافر مانا جائے گا، عملاً کافر ہے وہ. چوتھا آدمی وہ ہے جو نماز پڑھتا تو ہے مگر نماز میں ساہی ہے، جسے قرآن میں ساہون کہا گیا ہے، سستی کرتا ہے، غفلت کرتا ہے، جلدی جلدی نمازیں پڑھ لیتا ہے، تو ایسا آدمی منافق ہے. اور ایسے آدمی کے لیے ویل کی خوشخبری سنائی گئی. اور ایک آدمی ہے جو نماز دکھاوے کے لیے پڑھتا ہے، ایسا آدمی بھی منافق ہے. یراؤن الناس، ایسا آدمی بھی منافق.
علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے نمازیوں کی پانچ قسمیں کی ہیں, ذرا غور سے سنیے, آج لے کر جائیے اس بات کو یہاں سے. پہلی قسم نمازی کی وہ ہے کہ جو وضو اچھی طرح نہیں کرتا, نماز کے حدود و ارکان اور اوقات کا لحاظ نہیں کرتا, یہ پہلا شخص. دوسرا شخص جو وضو اچھی طرح بناتا ہے, نماز کے اوقات, حدود و ارکان, شرائط و آداب کا لحاظ کرتا ہے, مگر نماز میں وسوسوں کو نہیں روکتا. وسوسے آنا یہ کوئی خاص بات نہیں ہے, آدمی کے مومن ہونے کی دلیل ہے, لیکن وسوسے جب آئیں تو نماز میں وسوسوں کو جھٹکنے کی کوشش کرے, پوری نماز کو وسوسوں کی نظر نہ کر دے. تو آدمی وضو اچھی طرح کرتا ہے, نماز کے حدود و ارکان, شرائط و آداب اور اوقات کا بھی لحاظ کرتا ہے, مگر جب وسوسے آتے ہیں نماز کی حالت میں تو ان وسوسوں کو اپنے سے دور نہیں کرتا, ذہن و دماغ سے, ذہن و قلب سے وسوسوں کو دور کرنے کی جد و جہد نہیں کرتا, بلکہ پوری نماز کو وسوسوں کی نظر کر دیتا ہے. یہ دوسرے قسم کا نمازی ہے. تیسرے قسم کا نمازی وہ ہے کہ نماز کے شرائط و آداب کا بھی لحاظ کرتا ہے, وضو بھی اچھی طرح بناتا ہے, حدود و ارکان اور اوقات کا بھی پاس و لحاظ کرتا ہے, وسوسے آتے ہیں تو ان وسوسوں سے لڑتا ہے. ایسا آدمی نمازی بھی ہے اور مجاہد بھی ہے. اس کو نمازی کا بھی ثواب ملے گا اور مجاہد کا بھی ثواب ملے گا, اس لیے کہ وہ وسوسوں سے لڑ رہا ہے. چوتھی قسم, وضو اچھی طرح کرتا ہے, نماز کے شرائط و آداب کا بھی لحاظ کرتا ہے, حدود و ارکان اور اوقات کا بھی پاس کرتا ہے, اور وسوسوں کو پاس پھٹکنے نہیں دیتا, وسوسے اسے آتے ہی نہیں, اور نماز میں اس طرح اپنے آپ کو غرق کر لیتا ہے کہ اس کا یہ تصور ہوتا ہے کہ اللہ اسے دیکھ رہا ہے. غور کیا جائے, اللہ اسے دیکھ رہا ہے. یہ چوتھی قسم ہے نمازی کی. پانچویں قسم, وضو اچھی طرح کرتا ہے, شرائط و آداب کو بھی پوری طرح برتتا ہے, حدود و ارکان اور اوقات کی بھی حفاظت کرتا ہے, وسوسوں کو اپنے پاس پھٹکنے بھی نہیں دیتا, اور نماز میں استغراق کی یہ کیفیت ہوتی ہے کہ اپنا دل اٹھا کر بارگاہ الہی میں رکھ دیتا ہے اور اپنے قلب کی آنکھ سے اللہ کا مشاہدہ کرتا ہے, جو حدیث جبرائیل میں آیا ہے کہ تصور یہ ہو کہ گویا تمہیں اللہ دیکھ رہا ہے, مگر تصور یہ ہو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. یہ پانچویں قسم نمازی کی ہے. یہ پانچوں قسموں کے نمازی آپ کے سامنے ہیں. حضرت یہ فرما رہے کہ پہلا جو نمازی ہے وہ معاقب ہے, اور دوسرا جو نمازی ہے وہ محاسب ہے, اور تیسرا جو نمازی ہے وہ مجاہد مکفر عنہ ہے, اور چوتھا جو نمازی ہے وہ مصاب ہے, اور پانچواں جو نمازی ہے وہ مقرب بارگاہ الہی ہے. ارے کچھ سمجھ رہے ہو کہ میں چلا ہی رہا ہوں؟ اردو ہارڈ ہو گئی ذرا سی. نہیں, معاقب سزا دیا جائے گا اس کو کہ اس نے وضو پورے کیوں نہیں کیے, حدود و ارکان و شرائط کا پاس و آداب کیوں نہیں کیا, معاقب سزا دیا جائے گا اس کو. اور دوسرا جو وسوسوں کو اپنے پاس سے نہیں ہٹاتا وہ آدمی محاسب ہے, قیامت کے دن اسے حساب لیا جائے گا کہ تو نے وسوسے کیوں نہیں ہٹائے. اور تیسرا جو وسوسوں کو ہٹاتا رہتا ہے, جہاد بھی کرتا رہتا ہے شیطان سے اور نماز بھی پڑھتا رہتا ہے, ایسا نمازی مکفر عنہ ہے, اللہ اس کے گناہوں کو بخش دے گا, اللہ اس کے گناہوں کا کفارہ کر دے گا اس نماز کے ذریعے, مکفر عنہ ہے. اور چوتھے قسم کا نمازی جو ایسا ہو کہ اللہ اسے دیکھ رہا ہو, ایسی کیفیت بنتی ہو, تو وہ مصاب ہے. مصاب کا مطلب یہ کہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہونے کے ساتھ ساتھ اسے اور اجر دیا جائے گا. اور آخری جو نمازی ہے وہ مقرب بارگاہ الہی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا بالکل قریبی ہے. اور یہی بات
سورہ علق کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ اگر تمہیں مجھ سے قریب ہونا ہے تو اس کی ایک ہی شکل ہے, وسجد وقترب, سجدہ کر اور مجھ سے قریب ہو جا. یہاں سجدہ بول کر کے, جز بول کر کے کل مراد لیا گیا, منطق میں جز بول کر کے کل بھی مراد لیا جاتا ہے, تو یہاں سجدہ بول کر کے پوری نماز مراد لی گئی ہے کہ تو سجدہ کر. اور چونکہ پوری نماز کا جزو اعظم سجدہ ہے, قیام میں ہے تو بس اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور کھڑا ہو گیا, یہ ذلت کی ابتدا ہے. رکوع میں گیا, یہ ذلت کا دوسرا نمبر ہے, اور جب سجدے میں چلا گیا تو اب ذلت کی انتہا ہو گئی, پستی کی انتہا ہو گئی, عبودیت کی انتہا ہو گئی. اور جب بندہ عبودیت کی انتہا کر دیتا ہے, توازو اور انکسار کی انتہا کر دیتا ہے, تو اللہ سے بہت قریب پہنچ جاتا ہے. لہذا سجدہ یہ ذلت کی انتہا ہے, لہذا یہ قربت کی بھی انتہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت زیادہ قریب پہنچ جاتا ہے سجدے کے. جو بے نمازی ہے, کل قیامت کے دن اس کی سزا کیا ہے بیان کیا گیا, کہ جنت اور جہنم کے درمیان سے حجابات اٹھا لیے جائیں گے, جنتی جہنمیوں کو دیکھیں گے, جہنمی جنتیوں کو دیکھیں گے. اب جنتی کچھ لوگوں کو دیکھ کر کے بہت پریشان ہو جائیں گے, کہہ رہے یہ تو دنیا میں ہمارے ساتھ تھے, ارے وہاں پہنچ گئے, پوچھیں گے ما سلککم فی سقر, حضرات یہاں کیسے, دنیا میں تو بڑی بڑی باتیں کرتے تھے مجلسوں میں محفلوں میں, حضرت یہاں دکھ رہے ہیں آپ, وجہ کیا ہے؟ ما سلککم فی سقر, کون سی چیز تمہیں جہنم میں لے آئی ہے؟ جواب دیں گے قالوا لم نکن من المصلین, پہلا جواب یہ رہے گا کہ ہم نماز چھوڑ دیا کرتے تھے, مصلی نہیں تھے ہم, ولم نکن نطعم المسکین, اور مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. تو پہلا جواب جو ان کا یہ ہوگا جنتیوں کے سوال پر کہ تم لوگ جہنم میں کیسے آئے, تو جواب ان کا یہ ہوگا, پہلا جملہ یہ ہوگا قالوا لم نکن من المصلین, ہم نمازی نہیں تھے, مصلین میں سے نہیں تھے. یہ تاریخ صلات کے بارے میں وعید. صلات کے فوائد کیا ہیں, یہ آخری پوائنٹ ہے, اس پر ہم بحث کریں گے. صلات کے بے شمار فوائد. ایک فائدہ ہے اس کا سماجی, کیونکہ سماجی اور معاشرتی فائدہ نماز سے اس طرح حاصل ہوتا ہے کہ محلے کے تمام لوگ ایک مسجد کے اندر آتے ہیں, ان میں اتفاق و اتحاد, باہمی محبت, نصر, معونت, مدد, یہ تمام چیزیں وجود میں آتی ہیں, اتفاق و اتحاد پیدا ہوتا ہے, یہ نماز کا سماجی اور معاشرتی فائدہ ہے. اتفاق و اتحاد نماز کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے, یہ نماز کا معاشرتی اور سماجی فائدہ ہے. دوسرا فائدہ معاشرتی اور سماجی یہ ہے کہ اس میں چھوٹا بڑا, غریب اور امیر نہیں دیکھا جاتا. بندو صاحبو محتاجو غنی ایک ہوئے, بندو صاحبو محتاجو غنی ایک ہوئے, تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. در حقیقت نماز مساوات کا سبق دیتی ہے کہ آؤ میں تمہیں بتا دوں کہ یہاں کوئی چھوٹا نہیں, کوئی بڑا نہیں, یہاں اونچ نیچ نہیں, یہاں ذات پات نہیں, یہاں چھوت چھات نہیں, یہاں بھید بھاؤ نہیں. تو یہ معاشرتی اور سماجی فائدہ ہے جو صرف نماز سے ملتا ہے. اور اس کا ایک فائدہ مادی ہے. مادی فائدہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی اس کے رزق کا ضامن ہو جاتا ہے. روزی, پیٹ, یہ دنیا کا, انسانی زندگی کا برننگ ٹاپک ہے, سلگتا ہوا مسئلہ ہے. پیٹ کا مسئلہ کیسے حل کیا جائے؟ اور سچ مچ یہ انسانی زندگی کا سب سے سلگتا ہوا مسئلہ ہے.
برننگ ٹاپک ہے. شمسی مینائی کو میں نے ایک مشاعرے میں سنا تھا, بہت بڑا شاعر ہے, بولتا ہے بھوک انسان کو مجبور بنا دیتی ہے, بھوک انسان کو مجبور بنا دیتی ہے, حد تہذیب سے کم وقت نکل جاتا ہے, اور شہر میں آگ جو لگتی ہے تو گھر جلتے ہیں, پیٹ کی آگ میں ایمان بھی جل جاتا ہے. تو روزی اور پیٹ یہ انسانی زندگی کا سب سے سلگتا ہوا مسئلہ ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا اگر نماز کی پابندی تمہارے گھر والے اچھی طرح کر لیں تو ہم روزی کا مسئلہ حل کر دیتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ طہٰ کے آخر میں فرمایا وَامُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. آیت کو پھر سے پڑھتا ہوں, وَامُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. آپ اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم دیجئے, آپ خود نماز پڑھیے اس کے اوپر جمے رہیے, واصطبر علیہا آپ نماز کے اوپر جمے رہیے, اور اپنے اہل و عیال کو, گھر والوں کو, گھر کے جتنے افراد ہیں سب کو نمازی بنا دیجئے, سچے پکے نمازی ہو جائیں. اب رہا پیٹ کا معاملہ, تو ہم پیٹ کا معاملہ یوں حل کریں گے, لا نسألک رزقاً, ہم تم سے روزی نہیں مانگ رہے, نحن نرزقک, ہم تمہیں روزی دیں گے نا, والعاقبت للتقوی. بہت بڑی بات ہے یہ, آدمی خود سچا پکا نمازی بن جائے اور گھر والوں کو سچا پکا نمازی بنا دے, روزی کا مسئلہ اللہ تبارک و تعالی غیب سے حل کرے گا. اس نے تو کہہ دیا ہے ومن يتوکل علی اللہ فهو حسبه یرزقه من حیث لا یحتسب, وہ روزی ایسی جگہ سے دے دے گا جہاں سے آدمی کو گمان بھی نہیں ہوگا. تو نماز کا یہ مادی فائدہ ہے جو انسانی زندگی کا سب سے برننگ ٹاپک ہے, اس کو نماز کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے حل فرمایا. نماز کا ایک فائدہ اخروی ہے. حوض کوثر نصیب ہوگا, اللہ نے فرما دیا انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانہر, اے ہمارے حبیب ہم نے آپ کو کوثر عطا کر دیا ہے تو آپ نماز پڑھیے. یعنی حوض کوثر ہم نے جو آپ کو عطا کر دیا ہے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے جو نماز پڑھنے کا حکم دیا قابل غور ہے. یعنی جس کو حوض کوثر کا پانی چاہیے قیامت کے دن کی گرمی میں اسے چاہیے کہ نماز پڑھے, حوض کوثر نصیب ہوگا اس کو, یہ اس کا اخروی فائدہ ہے. اس کا ایک فائدہ اور ہے, جس فائدے کو ہم دینی فائدہ کہہ سکتے ہیں, روحانی فائدہ کہہ سکتے ہیں, وہ بتایا گیا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز فحشا سے اور منکر سے روک دیتی ہے. یہ دونوں الفاظ قابل غور ہیں, در حقیقت ان دونوں الفاظ میں اخلاقی مفاسد کے سارے پہلو سمٹ کر آ گئے. ان دونوں لفظوں میں اخلاقی مفاسد کے سارے پہلو سمٹ کر آ گئے ہیں, اس لیے کہ فحشا کا لفظ عربی میں بولا جاتا ہے ایسے گناہ کو, ایسے عمل کو, ایسے فعل کو جو شہوانی جذبات کی بے اعتدالی سے وجود میں آئے. آدمی کے شہوانی جذبات جب غیر معتدل ہو جائیں تو آدمی زنا کا مرتکب ہو جاتا ہے. تو شہوانی جذبات کی بے اعتدالی سے جو عمل ظہور میں آتا ہے وہ فحشا کہلاتا ہے, اور رفتہ رفتہ یہ چیز پورے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے اور معاشرے کا ہر فرد بے حیا بن جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے پچھلی قوموں میں قوم لوط کے ذکر میں اس لفظ کو استعمال فرمایا ہے, وَلُوطًا اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ إِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ مَا سَبَقَكُمْ بِهَا مِنْ أَحَدٍ مِنَ الْعَالَمِينَ, اور لوط نے اپنی قوم سے کہا کہ تم لوگ فحشا کا ارتکاب کرتے ہو, ارے یہ کام تو پچھلے کسی بھی آدمی نے کبھی نہیں کیا, تم سے پہلے کسی نے بھی نہیں کیا.
تم تو نیا کام کر رہے ہو تم ما سبقکم بھی من احد من العالمین. تو ان کے اس فعل کو اور شہوانی جذبات کی بے اعتدالی اتنی بڑھ گئی تھی کہ عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس جاتے تھے. یہ بے اعتدالی ہے, ڈس بیلنسنگ ہے. شہوانی جذبات کی بے اعتدالی سے جو چیز ظہور میں آئے وہ فحاشی, اس کو فحشہ کہتے ہیں. آج جو فن اور آرٹ کے نام پہ معاشرے کے اندر فحاشی پھیل رہی ہے, اس کا نوجوانوں کے دماغ پر جو برا اثر پڑ رہا ہے, اس کو کون نہیں محسوس کر رہا ہے؟ فلمیں ہیں مخرب اخلاق, لٹریچر ہیں مخرب اخلاق, جو ہے جنسی تصاویر ہیں, ان کو دیکھ کر کے آدمی کا ذہن تو متاثر ہوگا ہی, اس لیے کہ انسان فرشتہ نہیں ہے. فلمیں دیکھتا ہے, اس کی سٹوری بیان کر. ہاں, سٹوری پہ ایک حدیث یاد آئی, الادب المفرد کے اندر حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایک حدیث لائے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں, من سمع بفاحشتن, وہ لفظ فاحشہ کے اوپر وہ حدیث یاد آئی, ادب المفرد کی ہے, امام بخاری کی جو کتاب ہے. من سمع بفاحشتن فافشاہا, جس نے کوئی فحش چیز سنی, فلم دیکھی, گانے سنے, فافشاہا, لگا گانے سنانے, لگا سٹوری بیان کرنے, فہو کلذی ابدا, تو سمجھو وہ بنانے والا ہے, وہ کرنے والا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے اس فعل کے اوپر دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی عذاب علیم کی خبر دی ہے. اللہ نے یوں فرمایا سورہ نور کے اندر, ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا وفی الآخرہ. جو لوگ معاشرے کے اندر, ایمانی معاشرے کے اندر, ایمان والوں میں فحاشی پھیلا رہے ہیں, ٹیلی ویژن کے ذریعے یا جو ہے ویڈیو کے ذریعے یا فلموں کے ذریعے یہ فحشہ پھیلا رہے ہیں, ایسے لوگ متنبہ ہو جائیں کہ ان کے لیے دنیا میں بھی عذاب علیم ہے. لہم عذاب علیم فی الدنیا, آپ دیکھ لیجئے, دنیا میں بھی ان کے اوپر عذاب ہے, عذاب علیم ہے, اور آخرت میں تو ہی ہے ان کے اوپر. تو یہ لفظ جو ہے خاص طور سے قوم لوط کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے استعمال فرمایا, شہوانی جذبات کی ڈس بیلنسنگ, شہوانی جذبات کی بے اعتدالی سے جو عمل ظہور میں آیا اس کا فحشہ کہتے ہیں. اور منکر کسے بولتے ہیں؟ منکر تو ہر برائی کو کہتے ہیں جس جو شریعت کی نگاہ میں ناپسندیدہ ہو, لیکن ان دونوں کا جب تقابل کیا جائے تو فحشہ تو کہیں گے جو جنسی جذبات کی, شہوانی جذبات کی بے اعتدالی سے عمل وجود میں آئے, اور منکر اس کے مقابلے میں کیا ہوگا؟ جو تما, حرص, حب جاہ اور حب مال کی زیادتی سے ظہور میں آئے. اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پچھلی قوموں میں قوم عاد, قوم سمود کے ذکر میں یہ لفظ ارشاد کیا ہے, منکر. یعنی ان کے پاس پیسہ بہت آ گیا تھا, انہیں اپنی طاقت پر بڑا غرہ تھا, اللہ اتنا غرہ تھا, وہ بہت زبردست ڈائلاگ مارتے تھے. کیا ڈائلاگ تھا ان کا؟ من اشد منا قوۃ, ہم سے زیادہ طاقتور کون ہے؟ یہ بہت بڑا ڈائلاگ تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, اچھا تمہیں اپنی طاقت پر بڑا ناز ہے, تو جان لو کہ ہماری بہت ساری نعمتیں ہیں, اور جو چیز جتنی زیادہ اہم ہوتی ہے نا, اس کو اتنا ہی مصیبت تمہیں تمہارے حق میں ہم بنا دیتے ہیں. ایک سوال یہاں ہے, اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہوا ہے, ہوا کے بغیر آدمی چند منٹ زندہ نہیں رہ سکتا, مر جائے گا. اس کے بعد پانی کی ضرورت ہوتی ہے, درجہ ہے. اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہوا کی, اس کے بغیر آدمی چند منٹ زندہ نہیں رہ سکتا. اس کے بعد اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے پانی, ہوا کے بغیر چند منٹ زندہ نہیں رہ سکتا, پانی کے بغیر تھوڑی دیر تک زندہ رہ سکتا ہے, پانی نہ ملے مر جائے. تیسرے نمبر پہ آگ ہے, دنیا اندھیری ہے, اندھیرے میں ٹامٹوئیں مارتے ہوئے مر جائے گا, آگ ضروری ہے اس کے لیے. تیسرے نمبر پہ اللہ کی بہت بڑی نعمت. چوتھے نمبر پہ کھانا جو زمین سے پیدا ہوتا ہے, یہ چار بڑی بڑی نعمت ہے اللہ تبارک تعالیٰ. اور قرآن میں غور کیجئے کہ ان چاروں بڑی نعمتوں کو اللہ نے چار قوموں کے لیے بہت بڑا عذاب بنا دیا تھا. پانی کا عذاب نوح کے لیے حکم دے دیا گیا, صرف اسپیڈ بڑھا دے بس, اور کچھ بھی نہیں. ہوا کے لیے بھی اللہ اکبر, قوم عاد کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ہوا, جو اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ جس کے بغیر آدمی زندہ نہیں رہ سکتا, مدار حیات ہے, اس مدار حیات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب بنا دیا. سات رات اور آٹھ دن تک مسلسل ان کے اوپر مسلط رہی ہے, اور ایک آدمی بھی زندہ نہیں بچا. مکان موجود ہے, مکینوں کا پتہ نہیں ہے. ہوا انہیں فضا میں اٹھا لے جاتی تھی اور وہیں سے زمین کے اوپر پٹک دیتی تھی,
دونوں ٹانگیں پکڑ کر کے چیر کر کے ہوا میں فضا کے اندر پھیلا دیتی تھی. جب ایک آدمی بھی زندہ نہیں بچا تو بڑی شان سے فرمایا گیا فہل تارا لہم من باقیہ, کسی کو باقی دیکھتے ہو؟ کیا عظمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی, سبحان اللہ یما یصفون, یہ عظمت ہے اللہ, کتنی شان ہے, کیا بے نیازی ہے, کیا بات ہے. بڑی شان سے فرمایا گیا فہل تارا لہم من باقیہ, کوئی باقی بچا؟ ایک کو بھی زندہ نہیں چھوڑا گیا. ٹھیک ہے اللہ کیا ہے, قانون ہے, قانون امحال ڈھیل دیتا ہے وہ, اس لیے کہ بندوں پر رحیم ہے نا. اب اس رحمت سے اس کے بہت ناجائز فائدہ اٹھا لے رہے لوگ, رحیم ہے بخش دے گا, ٹھیک ہے بہت رحیم ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اللہ تبارک تعالیٰ بہت رحیم ہے اور ہم اس کی رحمت کے اوپر ہی تو جی رہے ہیں, بڑی امیدیں ہیں اس کی رحمت سے. اے اللہ بس ہم تیری رحمت کے اوپر زندہ ہیں, بس جو کچھ تھوڑے بہت اعمال ہو رہے ہیں اسے قبول فرما لے, بس الٹے پلٹے ہیں, بس تیری رحمت کے اوپر زندہ ہے ہم. ہاں ویسے جانے انجانے میں جو گناہ ہم سے سرزد ہو جائے اللہ تبارک تعالیٰ انہیں معاف فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.